बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, माह रबीउल अव्वल की ईद मिलादुन्नबी की ये खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमद खैरुल बशर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, बेशक हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक न सिर्फ इस दुनिया के लिए बल्कि ऐसी बसने वाली तमाम दुनिया के लिए, बल्कि अगर जब यानी तमाम जहानों की बात की जाती है तो आप ये समझ लें कि इन तमाम जहानों में से अल्लाह के अलावा जितनी मखलूक़ात, जितने यानी यहाँ पे बशर बसते हैं, चाहे वो हशरातुल अर्ज़ हो, जितने भी किस्म की मखलूक़ात हों, उन सब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाइस से रहमत बनाकर भेजा गया। नाज़रीन, ये महीना मुबारक महीना रबीउल अव्वल का महीना, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हुई, आपकी आमद हुई, जिससे कबल अरब का मुआशरा जहालत के अंधेरों में डूबा हुआ था। लोग अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे, किसी की इज्जत महफूज नहीं थी, किसी की जान महफूज नहीं थी, किसी का माल महफूज नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल ही अल्लाह ताला ने ऐसे मौजज़े अता करने शुरू कर दिए थे अरब की सरजमीन पे कि लोगों को अंदाज़ा हो चला था कि अब नबी आखिरुज़्ज़मा अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाने वाले हैं। आपकी तशरीफ़ आवरी से कबल, यानी जब आमुल फील का साल आता है और अब्राहा का लश्कर खाने काबा पर हमला आवर होता है, तो अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी मदद नाजिल होती है कि उससे ये हाथियों का लश्कर जो है खाए हुए भुस की तरह हो जाता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब इस कायनात पर आमद होती है तो आतिश कदे बुझ जाते हैं, कैसर व किस्रा के महल्लात में रोशनी हो जाती है। अरब के उस मुआशरे में जिसमें अंधेरा ही अंधेरा था, वहाँ नूर अब पनपना शुरू कर देता है। और ये सब कुछ बाइस रहमत, यानी जो कुछ होता है ये सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में आमद की वजह से होता है। और इसी जश्न को मनाने के लिए हमने अपनी आज की, या आज से लेके 12 रबीउल अव्वल तक की ये ट्रांसमिशन सजाई है। नाज़रीन, हमारी इस ट्रांसमिशन का आगाज़ होता है अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम से। सबसे पहले मैं खुश आमदीद कहना चाहूँगा, हमारे साथ मौजूद हैं क़ारी मुमताज़ क़ादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। और आपको खुश आमदीद कहते हैं, ईद मिलादुन नबी की बहुत बहुत मुबारकबाद। आप सबको ही बहुत बहुत मुबारक। आपसे दरख्वास्त करूँगा कि आप अल्लाह ताला के हुज़ूर तलावत कुरान पाक की सादत हासिल करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فهل أنتم مسلمون؟
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون صدق الله العظيم सुभान अल्लाह जज़ाक अल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज में तलावत पेश करने की सादत हासिल की। कारी मुमताज़ क़ादरी हमारे साथ मौजूद हैं और जिन आयात की तलावत फरमाई इन्होंने उनका तर्जुमा मैं आपके सामने पेश करता हूँ। पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूस से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। कह दो कि मुझ पर ये वही आती है कि तुम सबका माबूद खुदाए वाहिद है, तो तुमको चाहिए कि फर्मा बरदार बन जाओ। अगर ये लोग मुंह फेरें तो कह दो कि मैंने तुम सबको यकसां आगाह कर दिया है और मुझको मालूम नहीं कि जिस चीज का तुमसे वादा किया जाता है वो अनकरीब आने वाली है या उसका वक्त दूर है। और जो बात की पुकार की जाए वो उसे भी जानता है
اور جو تم پوشیدہ کرتے ہو اس سے بھی واقف ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، الحمدللہ ہماری آج کی نشریات کا آغاز ہو چکا ہے اور اب ہم اپنی نشریات کو آگے بڑھائیں گے۔ ہمارے ساتھ جو نعت خواں ثنا خواں اس وقت موجود ہیں، میں ان کا تعارف سب سے پہلے آپ سے کرانا چاہوں گا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے ایوارڈ یافتہ نعت خواں ہیں اور شعبہ درس و تدریس سے تعلق رکھتے ہیں، صاحب کلام شاعر بھی ہیں، یعنی نعت گو شاعر ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ صاحب کلام ہیں۔ ان کا مجموعہ کلام حرف معطر جو ہے وہ منظر عام پہ آ چکا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان ٹیلی ویژن سے مقابلہ نعت خوانی یا حسن قرات میں جج کے فرائض بھی انجام دیتے ہیں اور ہمارے ساتھ اس ٹرانسمیشن میں ہر سال موجود ہوتے ہیں، چاہے رمضان المبارک کی ٹرانسمیشن ہو یا جشن عید میلاد النبی کی ٹرانسمیشن ہو۔ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے جناب شکیل مدنی صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شکیل بھائی، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ اور میں میٹرو ون کے توسط سے تمام عالم اسلام کو عید میلاد النبی مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کو بھی، میٹرو ون کے تمام کارکنان اور عہدیداران کو بھی، اور تمام عالم اسلام کو۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ناظرین، اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ایک اور ملک کے مشہور و معروف نعت خواں ثنا خواں موجود ہیں۔ خاص طور پہ اگر میں یہ کہوں کہ قصیدہ بردہ شریف کو پیش کرنا، اس کی فصلوں کے حساب سے اس کی تشریح بیان کرنا اور اس کے حوالے سے اس کی تاثیر بتانا، تو اس میں جو روایت ڈالنے والے ہیں ان میں سے ان کا شمار ہوتا ہے۔ مشہور و معروف نعت خواں ہیں، ثنا خواں ہیں، مختلف ٹی وی چینلز پہ آپ نے ان کو دیکھا ہوگا۔ میری خاص درخواست پہ یہاں تشریف لائیں، انشاءاللہ ہماری اس ٹرانسمیشن کا حصہ ہوا کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب مکرم علی خان صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مکرم بھائی، بہت خوش آمدید کہتے ہیں بہت اور شکریہ۔ بہت مبارکباد آپ کو جشن عید میلاد النبی۔ جی میری طرف سے بھی آپ کو بہت مبارک ہو، اور زہ بعثت محمد مصطفیٰ کی، زہ بعثت محمد مصطفیٰ کی مجسم ہو گئی رحمت خدا کی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت شکریہ سر۔ ناظرین، اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ایک اور نعت خواں ثنا خواں تشریف رکھتی ہیں یہاں پہ، ان کو بھی آپ نے مختلف ٹی وی چینلز پہ بھی دیکھا ہوگا، سوشل میڈیا پہ بھی بہت ایکٹیو رہتی ہیں۔ قصیدہ برد شریف کے ساتھ کلام بھی پیش کرتی ہیں، بھی ان کا ایک نیا کلام بھی ریلیز ہوا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں فوزیہ خادم صاحبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم فوزیہ، السلام۔ آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ، آپ کو بھی۔ جی، اب میں درخواست کرنا چاہوں گا اپنی اس ٹرانسمیشن کو آگے بڑھاتے ہوئے، ہمارا ایک خاص یہ روایت ہے کہ ہم تلاوت قرآن پاک سے یعنی قرات سے اپنی اس ٹرانسمیشن کا آغاز کرتے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور اس کی حمد و ثنا پیش کرتے ہیں۔ تو میں حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کے لیے درخواست کرنا چاہوں گا جناب شکیل مدنی صاحب سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور حمد باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ صد شکر کے یوں ورد زباں حمد خدا ہے، وہ سب سے بڑا، سب سے بڑا، سب سے بڑا ہے، وہ سب سے بڑا، سب سے بڑا، سب سے بڑا ہے، اس کا کوئی ثانی نہ مشابہ نہ مقابل، اس کا کوئی ثانی نہ مشابہ نہ مقابل، وہ سب سے جدا، سب سے جدا، سب سے جدا ہے، وہ سب سے جدا، سب سے جدا، سب سے جدا ہے، وہ سب
سب سے جدا ہے. یہ رنگ یہ خوشبو یہ بہاریں یہ فضائیں یہ رنگ یہ خوشبو یہ فضائیں یہ ہوائیں سب اس کی عطا اس کی عطا اس کی عطا ہے سب اس کی عطا اس کی عطا اس کی عطا ہے. کافر ہو کے مسلم کوئی مشرک ہو کے مومن کافر ہو کے مسلم کوئی مشرک ہو کے مومن وہ سب کا خدا سب کا خدا سب کا خدا ہے وہ سب کا خدا سب کا خدا سب کا خدا ہے وہ سب سے بڑا سب سے بڑا سب سے بڑا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. بہت شکریہ شکیل مدنی صاحب, بہت خوبصورت انداز میں آپ نے کلام پیش کیا, ہم نے باری تعالیٰ پیش کرنے کی سعادت حاصل کی. ناظرین یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے بعد جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تو ہم پیش کریں گے قصیدہ بردہ شریف, اس کی تاثیر بھی آپ کو بتائیں گے, کیونکہ قصیدہ بردہ شریف میں کہا جاتا ہے کہ ہر مرض کے لیے شفا موجود ہے, ہر پریشانی کے لیے, ہر بلا کے لیے, ہر ایسی مصیبت کے لیے جس میں آپ گرفتار ہوں, اگر قصیدہ بردہ شریف کا ورد کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو مشکل سے, پریشانی سے, بیماری سے, مصیبت سے, تمام چیزوں سے نکال دے گا. ایک وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے ہماری خصوصی نشریات رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آمد خیر البشر. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آپ ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا
ہیں حضرت محمد سرور ہر دو سرا، آپ ہیں عرب و عجم جن و بشر کے پیشوا. He is Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, the Lord of both the worlds, the Lord of men and all the hidden powers, and the Lord of the Arabs and the Lord of the rest of the world. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل غول من الأحبال مقتحمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آپ ہیں محبوب حق شافع روز جزا، آپ ہیں محبوب حق شافع روز جزا. ناگہانی آفتوں میں آپ کا ہے آسرا. He is our dearest, to whom hopes can look forward for succor and redress in all befallings and calamities and sudden frights. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به، يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث الغممي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اکرم المخلوق مانگوں میں اور کس سے پناہ، اکرم المخلوق مانگوں اور میں کس سے پناہ. حادثات عام میں ہیں آپ میرے تکیہ گاہ. O the most generous of all, who else is there to give me protection in sudden calamities and common mishaps? Surely there is none except you. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن من جودك الدنيا وضرتها، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
this world and its counterpart and the other world is the fragment of your abilities. Even the knowledge contained in the pen and the branch is just a fragment of the science you are the master of. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim. सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया मुकरम साहब आपका, फौज़िया खादिम आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ मैं कुछ अशार की तासीर भी बताना चाहूँगा आपको, ख़ास तौर पे हमारी आज की इस ट्रांसमिशन का जो तीसरा शेर पढ़ा गया जिसमें खौफ की बात की गई और नागाहानी आफतों की बात की गई। किसी शख्स को अगर कोई खौफ हो जाता है या कोई नफ्सियाती बीमारी का शिकार हो जाता है, उसे हर वक्त किसी चीज़ का खौफ रहता है, तो ये इस शेर का विर्द करने से वो इस खौफ से दूर हो सकता है। अल्लाह ताला उसको इस खौफ से, इस खल्फिशार से निकाल देता है। क्योंकि ये कसीदा बुर्दा शरीफ जो कि हज़रत इमाम बुसैरी रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीर फरमाया, आप रहमतुल्लाह अलैह को एक बीमारी लाहक हो गई थी, यानी आधा आपका जिस्म जो है वो फालिज ज़दा हो गया था और आप जो हैं वो कसीदा लिखना चाहते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में। आपको बशारत होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चादर हज़रत इमाम बुसैरी के जिस्म पर डालते हैं और ये तमाम चीज़ें हज़रत इमाम बुसैरी रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब में देख रहे होते हैं। जब उनकी आँख खुलती है, वो अपना जिस्म हिलाते हैं, तो उनका जिस्म जो है वो उसमें अब फालिज नहीं रहता, बल्कि वो तंदुरुस्त और तवाना हो जाता है। हज़रत इमाम बुसैरी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कसीदा लिखने का फ़ैसला करते हैं और वो अशार जो रुके हुए थे, फिर उसकी ऐसी आमद होती है कि ये कसीदा इतना मकबूल हुआ दुनिया में, इतना मकबूल हुआ, इसकी तमाम ज़बानों में तकरीबन दुनिया की इसका तर्जुमा किया गया। और यही वजह है कि तमाम बीमारियों के लिए, मुसीबतों के लिए ये कसीदा शिफा की सूरत इख्तियार कर गया। बहरहाल नाज़रीन, हम रोज़ाना अपनी इस ट्रांसमिशन में कसीदा बुर्दा शरीफ पेश करते रहेंगे, तर्जुमे के साथ उर्दू में भी, इंग्लिश में भी, और साथ साथ आपको तासीर भी बताते रहेंगे। यहाँ हम एक वक्फ़ा लेना चाहेंगे नाज़रीन, वक्फ़े के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए हमारी खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमद खैरुल बशर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल जश्न ईद मिलादुन्नबी की खुसूसी नशरियात आमद खैरुल बशर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हमारे साथ कुछ ऐसे मेहमान गिरामी मौजूद हैं जिनसे हम गुफ्तगू करेंगे ईद मिलादुन्नबी के हवाले से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के हवाले से। सबसे पहले अपने पहले मेहमान का मैं तारुफ़ कराना चाहूँगा। मशहूर मारूफ इस्लामी स्कॉलर हैं, मुख्तलिफ टी वी चैनल्स पे भी आपने देखा होगा। मैं इनके साथ पाकिस्तान टेलीविज़न से गुज़िश्ता तकरीबन आप ये समझ लें कि 19-20 साल पहले भी, जब मैंने पहली अपनी रमज़ान की ट्रांसमिशन का आगाज़ किया था, उस वक्त इनके साथ ट्रांसमिशन, सहरी की ट्रांसमिशन किया करता था और ख़ास तौर पे ताक रातों की ट्रांसमिशन करता था, जिसमें खुसूसी दुआ हम किया करते थे, कोई 15-20 मिनट या आधे घंटे की सिर्फ दुआ किया करते थे। इसके अलावा हाफिज़ हैं, कारी हैं, डॉक्टर हैं पेशे के एतबार से, और साथ साथ तरावी भी पढ़ाते हैं। और उसके साथ जो 27 रमज़ान अल मुबारक को एक ख़ास शबीना का एहतमाम किया जाता है और उसके साथ साथ न सिर्फ सूरह रहमान की तलावत की जाती है, बल्कि यानी इज्तमाई तौर पे नमाज़ें अदा की जाती हैं और एक ऐसा समा बनता है जो नमाज सलात व तस्बीह जिसे हम कहते हैं, कि जो हमारे शहर में बहुत कम नज़र में आता है। बहुत अल्लाह ताला इनकी उस महफिल में, उस नमाज में बहुत बरकत डालता है, बड़ी रहमतें अल्लाह ताला की तरफ से उसमें नाज़िल होती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अताउल मुस्तफ़ा जमील राठौर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि डॉक्टर साहब खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप वक्त निकाल के। ये बताना भूल गए कि हम दोनों DMCN हैं। जी आप मुझसे जूनियर हैं। बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, मेरे सीनियर भी हैं और इनके भाई, हम सब दुआ करें अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। वो मेरे साथ डावर मेडिकल कॉलेज में जो है वो साथ रहे, और डॉक्टर रेहान मुस्तफ़ा जो है ना, वो बस
اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی اتنی زندگی تھی، وہ اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، لیکن ہم ہر موقع پہ ان کے لیے دعا ضرور کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ ہمارے ساتھ شکیل مدنی صاحب تشریف فرمائے، اور ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں شوبز کا ایک نام ہے، تھیٹر سے انہوں نے آغاز کیا، مختلف ڈراموں میں آپ نے ان کو دیکھا ہوگا، ٹی وی ڈراموں میں دیکھا ہوگا، اسٹیج ڈراموں میں دیکھا ہوگا، کمپیئرنگ بھی بہت اچھی کرتے ہیں۔ تو آج ہم نے ان کو مدعو کیا، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سلیم آفریدی صاحب۔ السلام علیکم سلیم بھائی، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں، بہت بہت شکریہ۔ جشن عید میلاد النبی کی بہت بہت مبارکباد۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی، شکیل بھائی سے تو ہم آپ کو مبارکباد دے چکے ہیں، سلیم آفریدی صاحب آپ کو بھی۔ سر، ابتدائیہ جو ہے بس ہم چاہیں گے کہ آپ بسم اللہ کریں، اس کے بعد پھر ہمیں جانا ہے الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ و اصحابہ یا حبیب اللہ۔ بس ابتدائیہ یہ ہے کہ ماہ بہاراں، ماہ خوباں، ماہ عاشقاں اور ماہ نور کا آغاز ہو چکا ہے، ہر طرف ماشاءاللہ خوشیاں ہیں، بہاریں ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں جب جو کسی کا غلام ہوتا ہے نا، وہ اپنے آقا کی شان کو بیان کر کے ہی خوش ہوتا ہے۔ بے شک بے شک۔ تو یقینی طور پر یہ آقا کی شان کو بیان کرنے کا مہینہ ہے اور ہمارا حق غلامی ادا کرنے کا مہینہ ہے۔ بے شک، بہت تو خوبصورت میں بات آپ آپ کے نے کی۔ سارے ناظرین سے کہوں گا کہ یہ مہینہ سب چھوڑ دیجئے، یہ اونچ نیچ کو، فلاں کون فتویٰ دے رہا فلاں، سب کو چھوڑ کر بس نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق جوڑ لیجئے، سبحان اللہ۔ اپنے بچوں کو حضور کی سیرت اور حضور کی عظمت کو بیان کریں تاکہ ان کی زندگی میں بھی اللہ عظمت عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بالکل آپ سے ہم گفتگو یہیں سے دوبارہ شروع کریں گے ڈاکٹر صاحب، لیکن ناظرین یہاں ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دیکھتے رہے ہماری خصوصی نشریات آمد خیر البشر رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔